السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوران ایک اور دو سبجیکٹ عربی. یہاں پر اسائنمنٹ میں ہے خالی جگہ پورو. اب یہاں پر ہمیں خالی جگہ کے اندر الف واو زبر او ہے. کیا ہے الف واو زبر او؟ ہمیں لکھنا ہے با واو زبر بو. اسی طریقے سے ہم حروف اور اعراب کو لکھیں گے. با واو زبر بو. با کے بعد کون سا حروف آئے گا؟ تا واو زبر تو. اسی طریقے سے تا کے بعد سا, سا واو زبر سو. تو ہمیں اسی طریقے سے حروف کو لکھنا ہے. جیم واو زبر جو لکھا ہوا ہے, ہمیں لکھنا ہے ہا واو زبر ہاو. ہا کے بعد کھا, کھا واو زبر کھو. کھا کے بعد کون سا حروف آئے گا؟ دال. تو ہمیں لکھنا ہے دال واو زبر دو. اسی کے بعد یہاں پر را واو زبر رو لکھا ہوا ہے, ہمیں لکھنا ہے زا واو زبر جو. اس کے بعد سین واو زبر سو. سین کے بعد شین آتا ہے. کیا آتا ہے؟ شین. تو ہمیں یہاں پر لکھنا ہے شین واو زبر شو. شین واو کے بعد سواد واو لکھا ہوا ہے, سواد واو کے بعد آئے گا دود واو زبر دو. دود کے بعد تو, تو واو زبر تو. تو کے بعد زو, زو واو زبر زو. زو کے بعد عین واو زبر او لکھا ہوا ہے, غین واو زبر گو. غین کے بعد فا, فا واو زبر فو. فا کے بعد کوف, کوف واو زبر کو. کوف کے بعد کاف, کاف واو زبر کو. لام واو زبر لو لکھا ہوا ہے, ہمیں لکھنا ہے میم واو زبر مو. میم کے بعد نون, نون واو زبر نو. نون کے بعد واو, واو زبر وو. اسی طریقے سے ہمیں حروف کی خالی جگہ کو پور کرنا ہے. ہا واو زبر ہاؤ لکھا ہوا ہے, تو ہمیں یہاں پر ہا کے بعد کون سا حروف آئے گا؟ حمزہ. ہمیں اسی طریقے سے حمزہ اور واو کو ملا کر لکھنا ہے. یا واو زبر یو. تو ہم نے یہاں پر خالی جگہ کو پور کر لیا. اب ہمیں یہاں پر لکھنا ہے نیچے اپیلا حروف پر اعراب لگاوی فری تھی لکھو. کیا لکھنا ہے؟ نیچے اپیلا حروف پر اعراب لگاوی فری تھی لکھو. یہ سوچنا بھی ہمیں لگانی ہے اور اسی کے بعد حروف کو لکھنا ہے. یہاں پر کیا ہے؟ سین واو زبر سو. تو ہمیں لکھنا ہے سین واو زبر سو. فا زبر ف, سو ف. اسی طریقے سے ہمیں حروف کو لکھنا ہے. آگے کا حروف ہے یا واو. تو ہمیں زبر لگانا ہے, اعراب ہمیں لگانا ہے. یا واو زبر یو. میم زبر م, یو م. اسی طریقے سے. اس کے بعد یہاں پر ہے کھا واو زبر کھو. اسی طریقے سے ہم کھا واو زبر کھو لکھیں گے. اور اس کے بعد فا دو زیر فن, کھو فن. اس کے بعد یہاں پر ہمیں لکھنا ہے سین واو زبر سو, تو زبر ت, سو ت. اسی کے بعد یہاں پر ہے لام واو زبر لو, ہا دو زیر ہن, لو ہن. کوف واو زبر کو. ہمیں اسی طریقے سے حروف کو لکھنا ہے. لام الیف دو زبر لن, کو لن. اسی کے بعد یہاں پر ہے سود واو زبر سو. میم الیف دو زبر من, سو من. سین واو زبر سو. حمزہ دو زیر ان, سو ان. اس کے بعد یہاں پر ہے کوف واو زبر کو. میم زبر ما, ہا الیف زبر ہا, کو مہا. یہاں پر ہے الف واو زبر او, ہا زبر ہ, نون زبر ن, او ہ ن. یہاں پر ہے تا واو زبر تو. با زبر ب, تا دو زبر تن, تو بتن. یہاں پر ہے لام واو زبر لو,
मीम जबर म ता जबर त ल उ म त। इसके बाद यहाँ पर फारा जेर फिर आइन वाव जबर औ नून जबर न फिर औ न। इसी तरह यहाँ पर फा जबर फ दाल जबर द फ द आइन वाव जबर औ हा मीम पेश हूँ फ द औ हूँ। प्यारे बच्चों इसी तरीके से हमें क्या करना है हुरूफ लिखकर एराब लगाते सीखना है। ये हमें हमारी अरबी की नोटबुक में इसी का होमवर्क करना है। इसी तरीके से सूचना लगाकर हमें खाली जगह को पूर करना है और उसी के बाद हमें क्या करना है हमारी अरबी की नोटबुक में इसी तरीके से सूचना लगानी है और उसी के बाद अच्छे राइटिंग से हुरूफ और एराब दोनों लगाकर हुरूफ को लिखना है। ये हमारा होमवर्क है। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।